تھے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بارے میں کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کنواری دوشیزاؤں سے زیادہ جو اپنے خیموں میں رہتی ہیں, گھروں میں رہتی ہیں, پردے میں رہتی ہیں, وہ دوشیزائیں, وہ کنواری لڑکیاں جو شرمیلی ہوتی ہیں, ان سے کہیں زیادہ شرمیلے تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اتنی پیاری صفت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حیا کرتے تھے. ایک صحابی حیا کر رہے تھے, لوگ ان کو لانتان کر رہے تھے. آپ نے فرمایا دعہو, ان کو چھوڑ دو, حیا کرنے دو. حیا اچھی صفت ہے.